جامعہ دارالعلوم کراچی کی دستگاہ دورہ حدیث. اس دستگاہ میں 450 کے قریب طلباء ہر سال صحاح ستہ علم حدیث کی کتب اور اس کے ساتھ ساتھ موتا امام مالک، اثار الطحاوی، اثار السنن جیسی کتب سے استفادہ کرتے ہیں. اور اس دستگاہ کی علم حدیث کے لیے بیش بہا خدمات ہیں. اللہ تعالیٰ اس کو قائم و دائم رکھے. اور یہ ہمارے سامنے اس وقت بخاری شریف کا ہے اور صحیح مسلم کا درس ہے، اس کے بعد سنن ابی داود کا درس ہوگا اس کے بعد، اور جامع ترمذی کا درس ہوگا اس کے بعد،